السلام علیکم ڈیئر مومنین حضرات، یہ ویڈیو بنانے کا مقصد تھا ان مومنین کے لیے جو یہ چاہتے تھے کہ ہم زیارت امام حسین پر جائیں۔ بعض مومنین کے میں نے کمنٹس دیکھے تھے اور کچھ نے کافی چینلز پہ کمنٹس کیے ہوتے کہ ہمارے لیے دعا کریں کہ ہم زیارتوں پہ جا سکیں، امام حسین کی زیارت کریں جا کر۔ تو میں مومنین کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں جو فرمان امام جعفر صادق ہے۔ ایک دفعہ امام جعفر صادق ایک جگہ تشریف رکھے ہوئے تھے، وہاں پہ مولا کا ایک چاہنے والا آیا، وہ مایوس تھا۔ مولا نے اس سے سبب پوچھا کہ بھائی تم مایوس کیوں ہو، اپنی مایوسی جو ہے تم بیان کرو۔ تو وہ شخص کہنے لگا، یا مولا میری چاہ تو بہت ہے کہ میں کربلا کی زیارت کو جاؤں اور امام حسین کی زیارت کا شرف حاصل کروں، پر مولا میری جو مالی حالات ہیں وہ جو اتنے بہتر نہیں ہیں کہ میں سفر کا خرچہ اور سفر کے اخراجات جو برداشت کر سکوں۔ تو امام نے کہا، مایوس کیوں ہوتے ہو، تمہارے گھر میں چھت ہے؟ وہ کہتا ہے ہاں مولا میرے گھر میں چھت ہے۔ مولا نے کہا، اگر تمہیں جب بھی شوق زیارت امام حسین اٹھے تو کسی ویران جگہ پہ جا کر آسمان کی طرف پہلے اپنے دائیں دیکھو بائیں دیکھو، پھر آسمان کی طرف دیکھ کر امام حسین کو سلام کرو، یا اگر تم ویران صحرا پہ بھی نہیں جا سکتے تو اپنے گھروں کی اپنے گھر کی چھت پہ جا کر اپنے دائیں بائیں دیکھ کر آسمان کی طرف دیکھ کر امام حسین کو سلام پیش کرو، تو تمہاری زیارت کے ثواب کا اور تمہاری زیارت کی قبولیت کا میں ضامن ہوں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔ وصلى الله على سيدنا الطاهر